अस्सलाम वालेकुम वर्गो दोस्तों, कैसे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये प्रोग्राम जो आपके सामने आ रहा है, ये एक वीक का प्रोग्राम नहीं है, ये एक महीने का प्रोग्राम नहीं है, एक साल का प्रोग्राम नहीं है, बल्कि एक सितारा सैटर्न ज़हल जिसे कहते हैं। जैसा मैंने पिछले प्रोग्रामों में बताया था कि दो बड़े प्रोग्राम सितारे इस साल मई के एंड और जून 10 तक तब्दील हो रहे हैं, जिनके असरात लंबे अरसे तक हमारी ज़िंदगी में आएंगे। तो वर्गों के लिए यानी आपका जो है एट्थ हाउस, एस्ट्रोलॉजिकली एट्थ हाउस जो कहलाता है, जिसका ताल्लुक हमारी इनकम मामलात और बहुत सी चीज़ जिसकी डिटेल मैं भी आगे जाके आपको बताऊंगा, वहाँ पे मई में प्लेनेट सैटर्न आ चुका। इसी तरह 11th हाउस, कैंसर हाउस जो आपका है, वहाँ पे जुपिटर के सितारों की प्रेजेंस होती है। तो ये ट्रॉपिकल यानी वेस्टर्न हारोस्कोप के मुताबिक, जिसको मैं फॉलो करता हूँ, जिसकी मैं प्रैक्टिस करता हूँ, उसके मुताबिक ये चीज़ें पैदा होती हैं। इसमें मैं बताता चलूँ कि ऐसे ख़वातीन हज़रात जिनकी उम्र 50 के करीब है, 40-45 के करीब है, यानी जो 96-97 में प्रैक्टिकल ज़िंदगी में थे, तो आप ये देखिएगा, याद ये करना है कि वो ज़िंदगी का फ़ेज़ कैसा था, किस किस्म के वाक़यात आपकी ज़िंदगी में आए थे, रोनमा हुए थे। ऑलमोस्ट वैसी ही इंडिकेशन आने वाले दिनों में आपकी ज़िंदगी में आएगी और उसके मुताबिक आप अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करेंगे। मैं एस्ट्रोलॉजिकली अगर आपको बताता चलूँ कि प्लैनेट सैटर्न जब ये आता है, जिसका मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है, तो ये काफ़ी ज़िंदगी में उथल-पुथल चीज़ें लाता है, चेंज करता है और हमें बहुत से मामलात में मैं ये कहूँ तो डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है। क्योंकि सैटर्न आपका ज़हल में जो है वो आपके ज़ायचे के 8वें घर में जब ये आता है, तो ट्रांज़िट का ये होता है, तो यहाँ पे जाके 2-3 चीज़ें मेजर जो आती हैं वो उसको मैं छाँट देता हूँ। सडन ज़िम्मेदारियाँ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़नी शुरू हो जाती हैं। कुछ कामों में स्मूथ चलते-चलते लीगल कॉम्प्लिकेशन, लॉसेस की इंडिकेशन होती है। बीमारी बढ़ने के चांसेस होते हैं, आप खुद या जिनको आप लुक आफ्टर कर रहे हैं उनके साथ। इसी तरह गैर महसूस तरीके से ज़ात में तब्दीलियाँ आती हैं, कॉन्फिडेंस कम होता है, एंग्जाइटी ज़्यादा होती है, फियर फैक्टर्स बढ़ने लगते हैं और इमोशनली आइसोलेशन का एक पीरियड होता है कि ये इमोशनली आइसोलेशन के कुछ ऐसी चीज़ें आपकी सराउंडिंग में होती हैं जिनकी वजह से अपने प्यारों से, अपने करीबी लोगों से भी आप थोड़ा सा दिल जिसे कहते हैं कि हलखट्टा होने लगता है, थोड़े से मोहतात होने लगते हैं और आइसोलेट हो जाते हैं, डिस्टेंस में चले जाते हैं, कम्युनिकेशन का लेवल वो नहीं रहता जो आपका होता है। इसी तरह कुछ माजी किए किए गए काम या फ़ैसले, उनकी वजह से आपको यहाँ पे बोल्ड स्टेप लेने पड़ते हैं और उसकी वजह से आपको इमोशनल या फाइनेंशियल लॉसेस की इंडिकेशन होती है। इसका इस हद तक असर होता है कि आपकी ज़हनी कैफ़ियत बदलती हैं, आपकी जिस्मानी हत्ता कि जिनसी ताल्लुकात में भी तब्दीली वाक़ होती है। ऐसे कपल कभी-कभी बहुत करीब होते हुए भी एक दूसरे से दूर हो जाते हैं और इसे मैं कहता हूँ कि टेम्परेरी हालात ऐसे बनते हैं कि वो काइंड ऑफ आइसोलेशन या सेपरेशन की कैफ़ियत बन जाती है। अच्छा, ये सारी चीज़ें सुनेंगे तो आपको खौफ आएगा। ये मैं इसलिए मेंशन करता हूँ या कर रहा हूँ कि कुछ लोगों को गाहे बगाहे ऐसी फीलिंग का सामना करना पड़ेगा या ऑलरेडी उस साइकिल में एंटर हो चुके होंगे। जब ये ऐसी चीज़ें आपकी बनेंगी तो आपको एक काम करना होगा कि आप कोशिश ये कीजिएगा कि अपने बिलीफ सिस्टम को बेहतर कीजिएगा, अपनी ज़ात की एतमाद को स्ट्रॉन्ग रखिएगा। अगर आप वीक होते हैं तो अपनी वीकनेसेस को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कीजिएगा, अपने आप को स्ट्रॉन्ग कीजिएगा, तन्हा ना रहिएगा। यानी सितारा अगर आपको कोशिश कर रहा है कि आप तन्हा हो, तो आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप तन्हा नहीं होंगे, बल्कि आप लोगों के साथ इंटरेक्शन में रहेंगे, बातचीत जारी रखेंगे और ख़ुद कोशिश करेंगे कि अपने रिलेशनशिप को आपने ख़ुद इम्प्रूव करना है, बेहतर करना है। वजह सिर्फ़ ये है कि एक ऐसी कैफ़ियत होती है कि जिसमें अगर आप ख़ामोश होते हैं तो उसमें धँसते चले जाएँगे। वो आपको निकालने की कोई कोशिश करेगा तो आप अपना हाथ उसको देने की नहीं करेंगे, क्योंकि आपको तन्हाई और चीज़ों में सुकून मिलेगा। आप मायूसी की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। अब ये सारी चीज़ें आप सुनेंगे तो आपको डर लगेगा, लेकिन दोस्तों ऐसा होता है और बहुत से लोगों की ज़िंदगी में, जो मेरे हज़ारों क्लाइंट हैं, उनकी ज़िंदगी में ये चीज़ें गुज़री
اور آگے آنے والے آثار اس طرح کے کہ جہاں کچھ اس طرح کے حالات بنتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اچھا، یہ تو پلانٹ سیٹرن کا ایک خاص اثر ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، لیکن بلیسنگ، قدرت کی مہربانی صرف یہ ہے کہ اس سال اس کے ساتھ ساتھ دوسرا ستارہ جوپیٹر جسے ہم کہتے ہیں، خدا کی رحمت کہتے ہیں، مشتری ستارہ، وہ آپ کے 11th ہاؤس خواہشات کے ہاؤس میں آ رہا ہے۔ اچھا، جب یہ ستارہ یہاں پہ آتا ہے تو یہ جتنے ساری چیزیں میں نے نیگیٹو آپ سے ڈسکس کی ہیں ان کا نیگیٹو امپیکٹ کو وہ کم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ یہ آپ کا میجر تبدیلی لے کے آتا ہے، نئی فرینڈشپ ڈیولپ ہوتی ہے، نیٹ ورکنگ آپ کی بہتر ہوتی ہے، آپ کے پاورفل کنیکشن پاورفل لوگوں کے ساتھ بنتے ہیں، یعنی اسٹرانگ ایلیٹ کلاس کے ساتھ بنتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ بنتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کی اپنی زندگی میں اچھی بہتر پازیٹیو چینجز آ سکتی ہیں۔ سپورٹ فیکٹر بڑی سبلنگ کے ساتھ ڈیولپ ہوتا ہے، اپنی عمر سے بڑے دوستوں کے ساتھ ریلیشن شپ آپ کے بنتے ہیں جو اپنے ویژن اور وزڈم کی وجہ سے آپ کو پیسفل انداز میں اس مشکل سائیکل سے نکال سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کی ایفرٹ کی گئی جو معاملات ہیں ان کی ریکگنیشن کا وقت ہوتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں کہوں کہ آپ کو ایک امپورٹنٹ پبلک رول بھی ملتا ہے، یا سروس میں، جاب میں آپ کے لیے ایک اچھا کمفرٹیبل پیریڈ ہوتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ سارے فیکٹر جہاں ایک ڈیفیکلٹیز تھی وہاں پہ ایک پازیٹیو فیکٹر بھی جوپیٹر کی وجہ سے ڈیولپ ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں پیرالل ساتھ ساتھ چلیں گی۔ آپ نے اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ رکھ کے، بہت کیئرفل کر کے ان ساری نیگیٹو چیزوں کے اثرات سے نکلنے کی کوشش کرنی ہے۔ اچھا، گائیڈنس میری اس میں یہ ہوگی کہ اپنی جوائنٹ انٹلیکچوئل پرسویٹس کی طرف جائیے گا، اچھے ذہین لوگوں کے ساتھ بیٹھیے گا، اپنا فارغ وقت فارغ لوگوں کی بجائے، مایوس لوگوں کی بجائے ان لوگوں کے ساتھ گزارنے کی کوشش کیجیے گا جو زندگی میں سکسیزفل ہیں، جن کی زندگی میں اچیومنٹس ہیں، تاکہ جو سٹریس ٹائم آپ کے اوپر ڈیولپ ہو رہا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کچھ مشکل یا چیلنجز کا سامنا کر کے ویک ہو رہے ہیں تو اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش نہ کیجیے، بلکہ اپنا بہترین استعمال کر کے ان کامیاب لوگوں کی طرح اپنے آپ کو کامیاب کرنے کی کوشش کیجیے۔ دوستو، یہ یاد رکھیے کہ زندگی کھٹن ہوتی ہے، کسی کی زندگی آسان نہیں ہوتی۔ ہمیں زندگی میں جتنے بھی کامیاب لوگ دکھائی دیتے ہیں ان کے ماضی میں اگر جائیں تو ان کی جستجو، جہد مسلسل، سٹرگل، چیلنج، ایفرٹس کے بغیر کوئی شخص وہ مقام نہیں پاتا۔ تو ہمیں اس کی پرائس وقت کی صورت میں، رشتوں کی صورت میں، جذبات کی صورت میں دینی پڑتی ہے، اور نیچر اس کا صلہ اکارڈنگلی ہمیں دیتی ہے۔ تو آپ کے لیے یہ صرف سمجھنے کی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے لیے جہاں نیگیٹو ہیں وہاں پہ پازیٹیو بھی ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ 8واں گھر جب ہوتا ہے، جیسا میں نے آپ سے کہا کہ یہ ہے، تو یہ بیسیکلی پیوریفیکیشن کا بھی پیریڈ ہوتا ہے۔ اپنے بہت سے معاملات کو آپ ماضی میں جا کے دیکھتے ہیں کہ مجھ سے کیا غلطیاں سر درد ہوئی تھیں، فائنینشیل، بزنس ڈیسیژن میکنگ میں، جاب سلیکشن میں، ڈیورنگ جاب ڈیسیژن میکنگ میں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ریلیشن شپ کے حوالے سے ان کو دیکھیے گا، پھر اس کے نتائج پہ غور کیجیے گا تاکہ آنے والی 29 سال کی زندگی میں اس طرح کی غلطیاں آپ کی زندگی میں نہ ہوں۔ دوسرا فیکٹر جوپیٹر پازیٹیو جو ہے، یہ آپ کی زندگی میں جب لے کے آتا ہے تو اسٹرانگ سوشل کنیکشن جو ہے، کہ آپ کوئی شخص بھی بنا کسی مقصد کے نیچر نے آپ کی زندگی میں نہیں بھیجا، بلکہ اس کے کچھ مقاصد اور کچھ فوائد ہیں۔ اب یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ اپنے کنیکشن کو کیسے ریزالو کرتے ہیں۔ تو جنرلی میں یہ کہوں گا کہ یہ زندگی کی لرننگ کا سب سے امپورٹنٹ فیز ہے۔ وہ لوگ جو 27 سے 29 سال والے ان کے، اور جو 50s میں جا کے 60s میں آ چکے ہیں ان کے لیے یہ سیکنڈ فیز ہے کہ ماضی میں جو فرسٹ فیز کی غلطیاں تھیں انہیں دہرائیں نہ، بڑے کیئرفل، محتاط اور لیس ایکسپیکٹیشن، مور انرجیز کے ساتھ اس فیز کو ویلکم کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، چینل سبسکرائب کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اس سلسلے میں کسی قسم کی فردر کوئی گائیڈنس کی ضرورت ہو تو اسی پروگرام کے نیچے لکھیے گا۔ میری اسسٹنٹ ریگولر اب ہم نے ڈپیوٹ کیا کہ آپ کے سوالوں کے جواب بھی دیں گی، آپ کو رسپانس بھی کریں گی، اور یہ پروگرام عید کی دنوں میں، عید کے بعد آپ کو محفوظ رکھنا ہے، شیئر کرنا ہے، سیو کرنا ہے، اور جب کبھی ایسے فیزز سے آپ گزرتے ہیں تو آپ کو اسے ایک دفعہ ضرور سننا ہے تاکہ آپ کا کانفیڈنس ریسٹور ہو، اپنے آپ کو ویک نہ سمجھیں بلکہ یہ سمجھیں کہ خوبصورت سڑک پہ چلتے چلتے
تھوڑا سا ایک کچا پیچ آیا ہے جہاں آپ کی گاڑی بھی وہی ہے، آپ بھی وہی ہیں، صرف روڈ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے، وہاں اپنے مہارت سے اس سے نکلنا. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.